बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बांग्लादेश और पाकिस्तान में एक बार फिर दोस्ती होने वाली है और ये दोस्ती करा रहा है चीन। जो काम भारत करता रहा अफगानिस्तान के साथ दोस्ती करके, ईरान के साथ दोस्ती करके, अब वो गेम बदलने जा रही है। इसकी डिटेल हम आपको देंगे। फिर उसके बाद हम आपको बताएंगे कि भारत इस वक्त पूरी तरह से घबराया हुआ है। चीन ने 40,000 फौज खड़ी कर दी है जो स्टैंड बाई में है और एक इशारे के इंतजार में है जो चीन की हुकूमत की तरफ से मिले और हम भारत पर चढ़ दौड़ें। भारत के डिफेंस मिनिस्टर ने हंगामी तौर पर फौज के सरबराहान को बुलाया है और उनको कहा है कि किसी भी वक्त चीन हमला करने वाला है। और दूसरी तरफ से पाकिस्तान हमें एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने वाला है। वो जो इतने अरसे से खामोश बैठा हुआ है उसने हमें अब बहुत बड़ा सरप्राइज देना है, वो वक्त आ गया है। और आखिर में हम आपको पाकिस्तानी फ़ौज और ISI के हवाले से इंतहाई खुश आइंद खबरें देंगे जो टेक्नोलॉजी में, बहादुरी में और प्रोफेशनल होने में किसी भी फ़ौज से पीछे नहीं रहती। पाकिस्तान ने LOC पर 2 रोबोट्स तैनात कर दिए हैं जो दुश्मन पर वार भी कर सकते हैं, रडार में भी नहीं आते, उसका रडार सिस्टम भी जैम कर सकते हैं और दुश्मन की जासूसी भी कर सकते हैं। ये तो डिफेंस के हवाले से हो गई। और दूसरी खबर ISI के हवाले से है कि ISI ने पता लगा लिया है कि भारत के भरमोस मिसाइल कहाँ पड़े हैं, उनमें कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है, उनको ट्रैक कर सकते हैं, उनको जैम कर सकते हैं। इसके अलावा सबमरीन्स का, जो न्यूक्लियर सबमरीन्स हैं, उनका भी पता लगा लिया है, उनका कंपाउंड कहाँ है, जिसकी वजह से भारत ने अपने साइंसदान को गिरफ्तार किया हुआ है और इस वक्त शदीद परेशानी में मुब्तला है। इन दोनों खबरों की डिटेल भी हम आपको सबसे आखिर में देंगे। वीडियो की डिटेल में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। भारत के वजीर दिफा की मीटिंग हुई है हंगामी तौर पर वहां के एयरफोर्स के अहम ओहदेदारान के साथ और ये फैसला किया जा रहा है कि राफेल तैयारे वहाँ पर तैनात करने हैं, कितने करने हैं, वहाँ पे हमारी मिलिट्री बेसिस जो हैं उनको इस्तेमाल किया जा सकता है या नहीं। और ये मीटिंग इसलिए हो रही है क्योंकि अमेरिका की जानब से हम आपको बार बार बताते हैं कि जब भी भारत देखता है कि अमेरिका हमारी मदद को आ रहा है तो भारत आंखें दिखाने लगता है और यूं ही देखे कि अमेरिका नहीं आ रहा तो फिर चीन के कदमों में बिछ जाता है। तो अब भी ऐसा ही हुआ। अमेरिका की तरफ से एक स्टेटमेंट आई है, एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है द वॉल स्ट्रीट जर्नल में। बताया गया है कि अमेरिका ने अपने बड़े एसेट्स जो हैं वो एशिया में तैनात कर दिए हैं चीन को घेरने के लिए। इसमें शिप्स हैं, एयरक्राफ्ट्स हैं, मिसाइल सिस्टम हैं और तमाम जदीद हथियार। और ये बताया है अमेरिका के डिफेंस सेक्रेटरी मार्क एस्पर ने। इससे पहले भी भारत वहाँ पर MiG-29 को तैनात कर चुका है। भारत का अब वही हाल होने वाला है जो पाकिस्तान का हुआ था जब वो अमेरिका की जंग में कूदा था। लेकिन पाकिस्तान का इंटेंशन कुछ और बताया जाता रहा कि मुशर्रफ ने डबल क्रॉस किया था। असल में अमेरिका को ही नुकसान पहुंचाने के लिए, अमेरिका को ही शिकस्त देने के लिए वो इस जंग में कूदे थे, अमेरिका को ये कह के कि हम आपके लिए लड़ रहे हैं, आपके साथ लड़ रहे हैं। लेकिन भारत का बिल्कुल दूसरा सीन है। भारत जो है वो अमेरिका के साथ पूरी तरह से सिंसियर है और ये एक इम्पोर्टेड जंग में कूद रहा है। अमेरिका को भारत के साथ कोई मोहब्बत नहीं है। ये तो बड़े खुश हो रहे हैं ना कि अमेरिका हमारे साथ है और अमेरिका हमसे बड़ा प्यार करता है। उसे भारत से कोई मोहब्बत नहीं है। वो भारत को यूज़ करना चाहता है। जिस तरह वो अफगानिस्तान में फंसा वो यहाँ नहीं फंसना चाहता। वो सिर्फ पानियों पर लड़ना चाहता है। अगर कुछ भी हुआ तो वो तो वहीं से निकल जाएगा। उसके बाद जो भारत का हाल होगा, और भारत के साथ यही कुछ अभी अफगान तालिबान की तरफ से भी होना है। एक बार अमेरिकी फ़ौजों को पूरी तरह से निकल लेने दें, फिर आप अशरफ गनी का हाल देखें और भारत का हाल देखें। जितना भी गुस्सा है सारे का सारा इन पे निकलेगा। अगर आपने भारत की बर्बादी देखनी है, पूरी तरह से भारत को टुकड़े टुकड़े होते हुए देखना है, तो बस आप यही दुआ करते रहें कि मोदी को ही अगले इलेक्शंस में भी मोदी को ही कामयाबी हो। अमेरिका और चीन के हालात अब इतने कशीदगी पर आ चुके हैं, इतने ख़राब हो चुके हैं। अमेरिका ने चीन को 72 घंटे का टाइम दिया है कि अपने कौंसल खाने यहाँ से बंद करो और जितने भी चीनी सफारतकार अमेरिका में हैं उनको कहा गया है कि 72 घंटे के अंदर अंदर आप वापस अपने मुल्क चले जाओ। इसके बाद क्या होना है, मार्क एस्पर ने आना है चीन और यहाँ पर कुछ शराइत रखनी है
جو چین ماننے سے انکار کرے گا تو اسے بولا جائے گا اب جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ امریکہ جانتا ہے کہ چین بہت تیزی سے ابھر رہا ہے، اس کو خطرہ ہے کہ اگلی سپر پاور جو ہے وہ چین ہوگی، اس کی طاقت، اس کی معیشت امریکہ سے زیادہ سٹرونگ ہو رہی ہے، تو وہ چین کو روکنا چاہتا ہے، جبکہ چین کہتا ہے کہ ہم تو امریکہ سے بڑی پاور ہیں، وہ امریکہ کو ختم کرنا چاہتا ہے، جس طرح اسرائیل چاہتا ہے کہ امریکہ کا اب خاتمہ ہو تو اسرائیل سپر پاور بنے، یہی چیز چین بھی چاہتا ہے۔ جو دوسری بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، چین کافی عرصے سے پاکستان اور بنگلہ دیش کو ایک کرنے کی کوششیں کر رہا تھا، وہ پاکستان اور چین کو ملانا چاہتا ہے، ان کے درمیان برج بننا چاہتا ہے، تو چین کے کہنے پر عمران خان نے شیخ حسینہ واجد کو فون کیا اور ان کو پاکستان آنے کی دعوت دی۔ جو کام امریکہ چین کے ساتھ کرنا چاہتا ہے کہ اپنے ساتھ تمام ممالک کو ملا کر چین پر چڑھائی کرنا چاہتا ہے، وہی کام چین بھارت کے ساتھ کر رہا ہے، نیپال، بھوٹان، پاکستان، ایران سب کو ساتھ ملا کر اب بنگلہ دیش کو بھی ساتھ ملا دیا ہے، اس کی 95% پروڈکٹس پر کسٹم ڈیوٹی ہی ختم کر دی ہے۔ بنگلہ دیش کے ٹوٹنے سے پہلے ہی جو پاکستان کے خلاف تحریک شروع ہوئی تھی، تب سے بنگلہ دیشیوں کے دلوں میں پاکستان کے لیے کافی نفرت دیکھی جاتی تھی، اور اس میں بھارت نے ایک بڑا رول پلے کیا تھا، غلط فہمیاں پیدا کی تھیں، دونوں کو آپس میں جدا کروا دیا تھا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کرکٹ میچ بھی ہوتا ہے تو جب بنگلہ دیش کا میچ ہو، پاکستان دعائیں کر رہا ہوتا ہے، پاکستانی دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کہ بنگلہ دیش جیت جائے، لیکن اگر پاکستان کا میچ ہو، خاص طور پر وہ بھارت کے ساتھ ہو، تو سارے بنگالی جو ہیں وہ بھارت کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو چین اس چیز کو ختم کرنا چاہتا ہے، اور اسی لیے عمران خان نے شیخ حسینہ واجد کو کال کی کہ آپ یہاں پر آئیں، یہی چین چاہتا ہے کہ دونوں ممالک سے دوریاں پیدا ہوں۔ دیکھیں، جب بھارت یہ کام کر رہا تھا کہ افغانستان میں اپنے ٹھکانے اس نے بنائے ہوئے، ایران کے ساتھ دوستیاں بڑھائی ہوئی، پاکستان کو چاروں طرف سے گھیرنا چاہتا تھا، اس وقت وہی بھارت خود چاروں طرف سے گھرا ہوا ہے، اور اب ایک ایک کر کے پاکستان انڈیا کے جتنے بھی ہمسائے ہیں سب کے ساتھ تعلقات بہتر کرے گا، میانمار کے ساتھ، بھوٹان کے ساتھ، نیپال کے ساتھ۔ آپ آنے والے وقتوں میں دیکھیں کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کی دوستی بڑی آگے جائے گی۔ اب اگلی خبر جو ہے، بھارت کے ڈیفنس منسٹر راج ناتھ سنگھ نے ایک بیان دیا ہے جو بھارتی میڈیا نے پبلش کیا ہے کہ چین اس وقت شدید غصے میں ہے، اس کا جو موڈ ہے، 40,000 فوجیں تیار کھڑی ہوئی ہیں سٹینڈ بائی میں، کسی بھی وقت پیچھے سے حکومت کا آرڈر ہونا ہے اور جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد راج ناتھ سنگھ نے تینوں فوجوں کے سربراہان کے ساتھ ملاقات کی ہے ہنگامی طور پر، اور انہیں کہا ہے کہ آپ ریڈی رہیں، تمام سٹاف کی، تمام فوجیوں کی چھٹیاں منسوخ کر دیں، کسی بھی وقت چین اور پاکستان مل کر بھارت پر حملہ کرنے والے ہیں۔ بھارت کا کہنا ہے کہ پاکستان جو اب مکمل طور پر خاموش بیٹھا ہوا ہے، نہ ایل او سی پر کچھ کر رہا ہے، نہ کچھ اس کے بیانات آ رہے ہیں، یہ حال پہلے چین کا تھا، جب پاکستان کے ساتھ ہماری کشیدگی چل رہی تھی چین خاموش بیٹھا ہوا تھا، اب چین کے ساتھ چل رہی ہے پاکستان خاموش بیٹھا ہوا ہے، یہ دونوں مل کر ایک بہت بڑی گیم کھیلنے والے ہیں۔ چین اس وقت مکمل تیاری کر رہا ہے، ہمارے پورے اروناچل پردیش پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور ہم وہاں پر چین کے ساتھ مقابلہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور یہاں سے پاکستان اپنی پوری تیاری کے ساتھ ہمیں بہت بڑا سرپرائز دے گا۔ آج راج ناتھ سنگھ یہ باتیں کر رہا ہے اور پورے بھارتی میڈیا پر ہلچل مچی ہوئی ہے۔ آپ بتائیے، کیا ہم آپ کو روز یہی باتیں نہیں بتا رہے؟ اب آخر میں ہم آپ کو چھوٹی چھوٹی لیکن انتہائی اہم خبریں بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ISI نے بھارت کے بھرموس میزائل کہاں پڑے ہوئے ہیں اور ان میں کیا ٹیکنالوجی استعمال ہوئی ہے اس کا بھی پتہ لگا لیا ہے، اور اسے پوری طرح سے ٹریک بھی کر چکے ہیں، اور بھارت کے نیوکلیئر سب میرینز کا بھی پتہ لگا لیا ہے اور اسے بھی ٹریک کر چکے ہیں۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کیونکہ نشانت اگروال جو بھارتی سائنسدان ہے، جو DDRO کے لیے کام کرتا ہے، ایک میزائل بنانے والے ادارے کے لیے، اور اس کے انڈر میں 40 لوگ کام کرتے ہیں، تو بھارتی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ اس کو ISI نے اپنے ٹریپ میں پھنسایا ہوا تھا اور یہ ساری معلومات ISI کو دیتا رہا۔ اب پاکستان کو پتہ ہے کہ یہ میزائل کہاں پڑے ہوئے ہیں، یہ نیوکلیئر سب میرینز کہاں پڑی ہوئی ہیں، اور ان میں کون سی ٹیکنالوجی یوز ہوئی ہے، اور پاکستان ان کو جیم بھی کر سکتا ہے۔ نشانت اگروال کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور تفتیش جاری ہے۔
اس کے بعد جو دوسری خبر ہے وہ بھی بڑی اچھی ہے کہ پاکستان نے LOC پر روبوٹس تعینات کر دیے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل جنگوں میں روبوٹس تیار کیا کرتے تھے جو ان کے فوجی ساز و سامان کو بھی ڈھوتا تھا، اور اس کے علاوہ اس میں مشین گنز اور کئی قسم کا اسلحہ بھی استعمال ہوتا تھا۔ افغان جنگ میں بھی امریکہ ایسے روبوٹس استعمال کرتا رہا۔ تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ پاکستان ڈیفنس سیکٹر میں کسی بھی جدید ٹیکنالوجی میں کسی سے بھی پیچھے نہیں رہتا۔ پاکستان نے خود اپنا روبوٹ تیار کیا، اس کا نام ریٹل ہے، ریٹل نامی روبوٹ تیار کیا۔ اس میں بھی مشین گنز کا استعمال کیا جا سکتا ہے، دوسرے کئی ہتھیار بھی اس میں لگائے جا سکتے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ 7 سے 8 کلومیٹر تک دشمن کے رڈار کو جیم کر دیتا ہے تاکہ دشمن اس کو ٹریک نہ کر سکے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔